میں پھر پیادا اتنا ظلم بھریا ملائی نام بھرا مارے گئے اور رو مڑا لیا زمانے تے نگاہ کرو دو بھیڑا دے سامنے نام بھرا مارے ایک امام حسین دی بھیڑا ایک مولا رضا دی بھیڑا پر لاہور لیا فرق بڑا اے رو دی رہیے او شام تائی سکھی تو رہیے میں پھر پیادا میں روش تو حد کے دل پہ کردا بی بی معصوم ہے قوم دے حرام بابا جی جڑی روایت پڑھی جاندی ہے جبی بی دی شہادت کیویں ہوئی ہے او جملہ پڑھ کے منبر چھوڑا نو بھرا ودی اللہ جان سامنے پیاں اللہ تا تھا میں بی بی دا مدر موا نو بھرا ودی اللہ جان تے بیٹھی رونی آئے ظالم لے زہر الو دا تیر ماریا تا بھرا نو لگے رضا دی بھر ہائے نکلیے پھرا تے جھڑ کے آدی ہے رضا توڑے ہول پایا ویا بی بی آدی ہے پھرا مار گئے زخمی ہو گئی کلی رہ گئی اللہ ہائے قبول کرے ایک منٹ دی بقایا مجلس میں نہ صدا تو دعا لے لگا میرے واسطے کافی ہموار زمین ہوئے اے ہر کوئی جان دے ہموار زمین ہوئے اٹھے میت دفنانا سوکھ ہے جنہ زیارت کی دیئے پاڑے کلو پچھنا پہاڑا دیا چھوٹیاں تے نو میرا کی میں دفنا ہے گھر جا کے سوچے بی بی کی میں دفنا ہے ادھیا دل ہے زخمیوں کے گلیا دیئے تیر ہوا چلیئے پہاڑ دے بے کے خرسان دمو کر کے ادھیا رضا خبر دی زیارت میں